ناصر سعید صاحب جو تھے وہ اپنا لاہور کی تاجر برادری کا ایک درخشندہ ستارہ تھے، اور یہ ستارہ جو ہے یہ بجھ گیا، اللہ کو پیارا ہو گیا ہے. ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی جو مغفرت فرمائیں، اور ان کے لیے اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے ہم دعا گو ہیں. اور یہی دعائیہ تقریب اور قرآن خوانیاں کر کے اب ہم ان کے اصال ثواب کے لیے اکٹھا ہو رہے ہیں. اور بلا شبہ انہوں نے لاہور کے تاجروں کی بے پناہ خدمت کی ہے، اور بڑی محنت کے ساتھ کی ہے، بڑی مشقت کے ساتھ کی ہے، بڑی لگن کے ساتھ کی ہے، اور دن رات وہ کوشاں رہتے تھے تاجروں کے مسائل کے حل کے لیے، اور اپنی تمام تر صلاحیتیں، طاقتیں اور توانائیاں انہوں نے اس کام کے لیے صرف کر رکھی تھیں. یہی وجہ ہے کہ جب ان کی وفات کا علم ہوا تو پورے لاہور کے تاجر برادری جو ہے وہ ایک سوگ کی کیفیت میں چلی گئی، اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ ان کا جو جنازہ تھا وہ ایک بہت بڑا جنازہ تھا، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ لاہور کے تاجروں کے ساتھ ان کی جو محبت، یگانگت اور تاجر برادری کی جو ان کے ساتھ یکجہتی تھی وہ کس قدر تھی. تو اب وہ جن منزلوں کو طے کر کے اپنے رب حقیقی کے پاس پہنچ گئے ہیں، تو اب ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ ان کا جو خلا ہے وہ تو برسوں پورا نہیں ہو سکتا، لیکن اب ان کے جو اگلے منزلیں ہیں، آنے والی منزلیں ہیں، اللہ ان کی وہ آنے والی منزلیں آسان فرمائے، ان پر بے پناہ رحمتیں اور اپنی برکتیں اور فضیلتیں عطا فرمائے، اور ان کے جو لواحقین ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صبر جمیل عطا فرمائے. اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ لاہور کی مختلف مارکیٹوں میں اپنے جو یہ بھائی ہیں ان کے اصال ثواب کے لیے اس طرح کی مجلسوں اور محفلوں کا اہتمام کریں گے، تاکہ زیادہ سے زیادہ ہم انہیں ہدیہ ایک اس صورت میں پیش کر سکیں کہ ان کے جو آخرت ہے وہ ان کی سمر جائے. بہت بہت